السلام علیکم ویرو، کی حال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ میں محمد امجد، تصویر دے پیو امجد ٹریکٹر موٹر یوٹیوب چینل۔ دوستو ویلکم کرتا ہوں اپنا یوٹیوب چینل امجد ٹریکٹر موٹر تے ویرو، آپ کا ویرو امجد اپنے ویرو مسئلہ کیا ہے جی؟ 12 فٹ لمبائی، 7 فٹ چوڑائی ٹرالی فار سیل ہے، ٹھیک ہے؟ تو بنا ٹائم ویسٹ کیے ویڈیو کرتا ہے سٹارٹ۔ مکمل ویڈیو کرتا ہے، مکمل انفارمیشن تمام ویڈیو کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو ویڈیو کو شروع سے لے کر آپ نے آخر تک دیکھنا ہے تاکہ مکمل ڈیٹیل مل سکے۔ بھی ویرو بائک کا ماڈل ہے تو ٹوٹل جینوئن ہے، جینوئن کلر ہے چاہے تو باقی کوئی سوراخ وغیرہ نہیں ہے چادر کو، ٹھیک ہے؟ تو چنگا ٹرالا ہے، جیک کا ٹرالا ہے گا جی، ٹھیک ہے؟ باقی کنڈیشن صورت حال تھی ویک سکتے ہو آفران تو اندی جتو ہوک وغیرہ پہنے ہیں، باقی فرنٹ اینڈ اینگل وغیرہ جنگلا وغیرہ ویکھ سکتے ہو، ٹور باکس وغیرہ کنڈیشن صورت حال تھی ویکھ سکتے ہو۔ تو یہ سائڈ دی آ گئی دوستو، ماڈل بائی ہے، باقی ٹائروں کی کنڈیشن وغیرہ ویکھ سکتے ہو جتنی بھی ہیں آپ کے سامنے ہیں، تو وارڈ ووڈ ویکھ سکتے ہو، یہ ٹائروں کی کنڈیشن ویکھ سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ حصہ وغیرہ ویکھ سکتے ہو، گیئر حصے کی چنگی ہے ویرو، ٹھیک ہے؟ تو وارڈ شارڈ بھی ٹھیک ہے، اندر چادر تھی ویکھ سکتے ہو، اندر سے چادری بالکل فٹ فاٹ ہے، کوئی سوراخ وغیرہ نہیں ہے۔ تو جیک کل ٹرالی فار سیل ہے، ارجنٹ کسی میرے ویرو نو چاہیے ہوئے تو رابطہ کر سکتا ہے ویرو۔ ہمارے پاس ہر طرح کے اوزار اویلیبل ہوتے ہیں، ہر طرح کے، ٹھیک ہے؟ ہال کرایہ سواگا کھیڑیاں بنو ٹرالی ہر ڈسکاں، ہر طرح کے اوزار اویلیبل ہوتے ہیں، آپ اپنے بھائی سے رابطہ کیا کریں۔ اور ہر طرح کے ٹریکٹر بھی فار سیل ہوتے ہیں۔ اب اس وقت 2 ٹریکٹر 260 کھڑے ہیں، 19 ماڈل ہے، 21 ماڈل ہے، دونوں کی کنڈیشن 15.0 میٹر ہے، ٹھیک ہے؟ تو بہت کام چلے ہوئے ہیں، 301 گھنٹہ چلا ہوا ہے 1 آر۔ باقی ویرو آپ سے ہماری ایک ہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کر دی کریں، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ دیے گھنٹے کے بٹن کر دیں، تاکہ آپ کا بھی جس وقت بھی ویڈیو اپلوڈ کرے سب سے پہلے میرے ویرو تک پہنچ سکے۔ دوستو اس کی جڑی ڈیمانڈ ہے وہ 6 لاکھ روپیہ ہے، موقع دے پیار محبت ہو جاوے گا۔ تو علی رضا بھائی کا میں رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے آپ لے کر رابطہ کریں، اگر وہاں نہ ہو تو اس کا مطلب ٹرالی سیل ہو چکی ہے۔ ہم کوئی بھی چیز فار سیل پر لگاتے ہیں تو نمبر اس لیے ریموو کرتے ہیں کہ ٹرالی مطلب جو بھی فار سیل پر لگی ہو جب وہ سیل ہو جاتی ہے تو ہم وہاں سے نمبر ہٹا دیتے ہیں۔ ہر طرح کی خرید و فروخت کے لیے اپنے بھائی ہم جس سے رابطہ کیا کریں، تو ایسے ہی سپورٹ کریں۔ باقی کمنٹ باکس میں بتائیں کہ آپ کو کون سی چیز کی ضرورت ہے۔ باقی ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ صبح کی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔ دوستوں اپنے یوٹیوب چینل امجد آفیشیل 3 کو بھی سرچ کریں۔